रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये आयत करीमा हमने कल भी पढ़ी थी। आज हम इस शफ़ाअत के कॉन्सेप्ट के ऊपर जो है वो डिस्कशन करेंगे। यौम-ए-ज़िन उस दिन कौन सा दिन? रोज़े क़यामत का दिन, जिसके बारे में पिछली आयत करीमा में पढ़ा हमने कि जिस दिन जो है वो आसमान लपेट दिए जाएंगे, ज़मीन जो है वो चटियल मैदान कर दी जाएगी, समुंदर जो है वो फाड़ दिए जाएंगे। उस दिन रोज़े महशर वाला दिन, जिस दिन जो है वो सूर फूंका जाएगा। ला तनफ़ाउ लफ्ज़ क्या है? नफ़ा। ता गायब मुअन्नस के लिए नहीं वो फ़ायदा देगी। शफ़ात सिफारिश किसी की, नहीं वो सिफारिश फ़ायदा देगी किसी की। इल्ला मगर, मन वो जो, आज़ीना किसको अज़न कहते हैं? अज़न का माना क्या होता है? इजाज़त। लाहू मगर सिवाय उसके जिसको इजाज़त दे। और रहमान कौन? रहमान। उस दिन कोई सिफारिश जो है वो नफ़ा नहीं देगी सिवाय उसके जिसको अल्लाह इजाज़त दें, जिसको रहमान इजाज़त दें। व रज़िया और पसंद वाली हो, लहू उसके लिए, कौला बात, और वो बात भी जो है वो अल्लाह को राज़ी करने के लिए अल्लाह की पसंद वाली बात हो। यालमु वो जानता है, मा बैना ऐदीहिम यदा एक हाथ को कहते हैं, ऐदी दोनों हाथों को कहते हैं, और बैना अगर दोनों हाथों के दरमियान को हो तो इसका मुहावरा होता है कि सामने जो आगे भेजा है। यालमु मा बैना ऐदीहिम जानता है वो जो तुमने आगे भेजा है। वमा खल्फहुम और खल्फ किसको कहते हैं? पीछे को। इसी से लफ्ज़ हमारा खिलाफत भी होता है, इसी से खल्फ, और पीछे उनके जानता है जो उन्होंने आगे भेज रखा है, जो उनको पीछे छोड़ के आए हैं। वला युहीतूना लफ्ज़ किससे है? इहातातुन से। या अलग कर दीजिए लामात मज़ारे का, वाव नून जमा के लिए इस्तेमाल हुआ। मस्दर इसका क्या है? हातातुन, इहाता करना, काबू में लाना। वला युहीतूना बिही इल्मा और वो नहीं उसके इल्म का इहाता कर सकते, उनकी सोच वहाँ तक नहीं पहुँच सकती जहाँ तक अल्लाह का इल्म है। व आनातिल वजूह है, आनाती कहते हैं इनकसारी, आजिज़ी, और चेहरे झुके हुए होंगे। झुका हुआ चेहरा किसका होता है? जो जलील हुआ था। झुके हुए होंगे चेहरे, पस्त होंगे चेहरे। और वजूह वजह कहते हैं वाहिद को, वजूह जमा है इसकी। और लिल हय्यिल क़य्यूम सामने, हय्यु लफ्ज़ किससे? हया से, जो अज़ल से ज़िंदा है और ज़िंदा रहेगा, वो अपनी मिसाल आप है। अल क़य्यूम जो अपने बल पे खुद कायम है। बाकी हर चीज़ को कायम रहने के लिए अल्लाह की ज़रूरत है, उसको किसी की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी मिसाल आप है, वो अपनी ज़ात में यकता है। ये दोनों अल्लाह तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना में से, हयातुन से और फिर क़य्यूमन से, ये दोनों अल्लाह के अस्माए हुस्ना में से, अल्लाह के नामों प्यारे नामों में से नाम हैं। और उस दिन चेहरे उस हय्यु क़य्यूम के सामने जो है वो पस्त होंगे, झुके हुए होंगे। वक़द खाबा और बिलाशुबा तहकीक, खाबा का माना होता है नाकाम होना, नामुराद होना, और यकीनन नामुराद हो गया, नाकाम हुआ। मन हमला जिसने उठा लिया, जुल्म को। यहाँ पे जुल्म से मुराद जो है वो आप शिरक भी लिख सकते हैं कि वो नाकाम हुआ, वो नाकामयाब हुआ जिसने जुल्म को जो है वो साथ उठा लिया। वयामल अब ये कैसे हो सकता है कि उनकी बात होने के बाद मोमिनों की बात ना की जाए? कुरान को इसीलिए कुरानुल फुरकान कहा गया है कि वो फ़र्क करता है। वन यामल और जो अमल करे, और जिसने अमल किए, मिनस सालिहात लफ्ज़ क्या है? साले, इसी की जमा जो है वो बेसिकली ये लफ्ज़ है। इसको जमा बनाने के लिए हमने इसके सामने आगे अलफ्ते लगा दिया। और जिसने अमाल किए साले, पहली बात की अमाल किए साले, वह हुआ मोमिन हो और वो हो भी मोमिन। इसका मतलब केले अमाल साले करने से जो है वो जन्नत में नहीं जाया जा सकता। वह हुआ मोमिन और वो हो मोमिन। फला यखाफो लफ्ज़ खाफा क्या? डर। बस वो नहीं डर होगा उसको जुल्मन, किसी घाटे का, किसी कमी का।
वला हाजमा, और ना किसी नुकसान का। हाजमा लफ्ज़ किस से है? ज़ाल मीम। लफ्ज़ हमारे यहाँ कौन सा होता है? हज़म करना किसी चीज़ का। मैदा इसलिए हाजमा जो है वो हज़म होता है, वो खाने को जो है वो ख़त्म करके तोड़ के रेज़ा रेज़ा करके डाइजेस्ट कर लेता है, और ना उसमें कमी, किसी तोड़ फोड़, किसी नुकसान का जो है वो उसको अंदेशा होगा। दोबारा तर्जुमा एक दफ़ा देख लीजिए। यौमइज़िन ला तनफ़उ शफ़ाअतुन इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व रज़िया लहू कौला। उस दिन कोई सिफारिश किसी को जो है वो नफ़ा नहीं देगी सिवाय उसके जिसको अल्लाह ने इजाज़त दी हो, और वो बात भी जो है वो अल्लाह की पसंद वाली करे। वो जैसे कहते हैं वक़ाला सवाबा, और बात भी जो है वो सीधी और ठीक कहे। यालमु मा बैन अयदीहिम, वो जानता है जो तुमने आगे भेजा है, उन्होंने आगे भेजा है। मा खल्फहुम, और जो पीछे छोड़ आए हैं। वला युहीतून बिही इल्मा, और नहीं वो इहाता कर सकते उसके इल्म का। वानितिल वजूह, अनतिल वजूह, और पस्त होंगे, इनकसारी में होंगे, झुके हुए होंगे चेहरे उनके। लिल हय्युल क़य्यूम, हय्युल क़य्यूम के सामने, अल्लाह तबारक व तआला के सामने उनके चेहरे झुके हुए होंगे, आजिज़ी में होंगे। वक़द ख़ाब मन अमला सोलमा, और वो नाकाम हुआ, वो नामराद हुआ जिसने जुल्म को जो है वो उठा लिया, जिसने शिरक को जो है वो उठा लिया। ये जिसकी बात हम यहाँ पे करेंगे भी, जिसका बोझ जो है वो उसने उठा लिया, वो नाकाम राम हो गया। वमन यामल मिनस सालिहात, और जिसने अमाल किए साले, वह हुआ मोमिन, और वो हो भी मोमिन। ये बात फिर वही आ रही है आमनु आमेलुस सालिहात, कि अगर दोनों चीज़ें हैं तो तब जन्नत जो है वो मिलती है। अगर कहे कि सिर्फ मोमिन है, मुसलमानों के रजिस्टर में नाम लिखवाया हुआ है, और अमाल साले नहीं है, तो फिर नहीं। और इसी तरह अगर अमाल साले हैं और मोमिन नहीं है तो तब भी नहीं, दोनों लाज़िम मलज़ूम हैं। वह हुआ मोमिन, और वो हो भी मोमिन। फला यखाफ़ु ज़ुल्म, उसको किसी जुल्म का और किसी घाटे का, किसी नुकसान का कोई अंदेशा नहीं होगा। अब यहाँ पे बात आ गई सबसे पहले शफाअत की। इस शफाअत के कॉन्सेप्ट को जो है वो हम समझ लें। कहा कोई शफाअत इजाज़त नहीं देगी। आज के दिन में जो लोग कहते हैं कि हम वहाँ पे जाएंगे और हम लेट जाएंगे, और जब तक जो है वो हमें इजाज़त नहीं मिलेगी, हम अल्लाह के सामने जो है कि जी हमारे बंदों को साथ ले जाओ, तब तक जो है वो हम लेटे रहेंगे और हम जन्नत में खुद भी नहीं जाएंगे। देखिए, सिफारिश किसके साथ सामने की जाती है? पहले तो ये हमें देखना चाहिए कि सिफारिश किसके साथ की जाती है, किसके सामने की जाती है। नंबर एक तो सिफारिश उससे की जाती है जो बराबर का हो, जिसके साथ आज आपको काम है, कल उसको आपसे काम हो। तो अल्लाह से तो किसी को कोई काम नहीं हो सकता। हमारा ये ख्याल होना कि हम अल्लाह से, तो सिफारिश तो हमेशा बराबर वाले के यहाँ की जाती है, जिससे यह है कि आज मैं फ़ायदा ले रहा हूँ, कल वो मुझसे फ़ायदा ले रहे हैं, तो अल्लाह की बराबरी का तो कोई है नहीं। और दूसरा, सिफारिश किस बेस पे की जाती है कि जी मैं जानता हूँ कि ये बंदा बेगुनाह है। क्या वो अल्लाह के इल्म को चैलेंज करता है कि हाँ ये बंदा बेगुनाह है? अल्लाह कहेगा तुझे तो आज का पता है, मैं तो जब से पैदा हुआ, जब से पैदा होने से पहले का इसको जानता हूँ, मुझे पता है इसके कितने गुनाह हैं। तो अगर मैंने इसको जो है वो जहन्नम में फेंका है तो मेरे इल्म को तू चैलेंज करता है। तो यहाँ पे किसी को जो है वो शफाअत की इजाज़त नहीं होगी। अब शफाअत की इजाज़त किसको मिलेगी? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उस अर्श के तले सजदे में गिर पड़ेंगे। सजदे में जो है वो जो अल्लाह सिखाएगा उसी बातों को जो है वो दोहराएंगे, और फिर कहा जाएगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठो, शफाअत करो, मांग। पूछेंगे सबसे पहला सवाल क्या होगा? ये नहीं कहेंगे फ़लाँ को छोड़ दो, फ़लाँ को छोड़ दो। पहला सवाल ये होगा कि हिसाब शुरू कर दिया जाए कि अल्लाह तेरी उम्मत परेशान है, तेरी मखलूक परेशान है, हिसाब शुरू करने की जो है वो इजाज़त दी जाए। अल्लाह तबारक व तआला इजाज़त व रहमत फरमाएंगे। फिर जो है वो अल्लाह तबारक व तआला जो है वो आपको शफाअत की इजाज़त देंगे। जितनी देंगे, एक दफ़ा जाएंगे लेके चले जाएंगे जन्नत में, दूसरी दफ़ा लेके चले जाएंगे। लेकिन वो किन के लिए? अब उसके लिए भी 3 शर्तें हैं। क्या शर्तें हैं? सबसे पहले ये है सिफारिश की, शफाअत की, कि जिसको सिफारिश की जा रही है उसका हमें पता हो कि मैं इसके बारे में जानता हूँ कि हाँ ये वाकई बेगुनाह है, कि वाकई बेगुनाह है। अगर वो बेगुनाह है और तुम्हारे ख्याल में बेगुनाह है, अब शफाअत का हक किसको दिया जाएगा? जिसको अल्लाह तबारक व तआला जो है वो इज़्ज़त देना मकसूद होगी, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने जिसकी इज़्ज़त अफजाई करनी होगी, उससे पूछा जाएगा। कैसे पूछा जाएगा? उस वक़्त पूछा जाएगा, अच्छा सदीक़ अकबर इसके बारे में क्या ख्याल है? अब सदीक़ अकबर भी अल्लाह के मुकर्रब बंदों में से जो है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे जो है वो मुकर्रब हस्ती जो हैं, तो उनसे पूछा जाएगा। अब वो आगे से कहेंगे जिसके बारे में कहा जा रहा है, वो तो फिर यही कहेंगे कि हाँ इसके बारे में क्या ख्याल है, जिसको अल्लाह खुद इरादा कर चुके हों रहम करने का, बख्शने का, उसको रहम करने का और उसको इज़्ज़त अफजाई करने का मकसद होगा कि सदीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला इसके बारे में क्या ख्याल है। कहेंगे अल्लाह बेहतर जानते हैं।
تو اللہ جو ہے وہ ان کی بات کو رکھ کے عزت دے کے اس بندے کو جو اب ہوگا کیا کہ پہلے کسی کو عزت دینی مقصود ہوگی اور پھر کسی پہ رحم کرنا مقصود ہوگا. یہ دونوں عوامل ہوں گے تو پھر سفارش جو ہے وہ مانی جائے گی. یہ نہیں ہے کہ ہر کسی کے بارے میں کوئی اٹھ کے جا کے کہے ہاں جی ٹھیک ہے اس کو چھوڑ دیں. بھئی کیوں چھوڑ دیں بھئی؟ اس لیے چھوڑ دیں کہ میں جانتا ہوں. تو اللہ کے علم کو چیلنج کرتا ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ جائے گا. تو جتنے یہاں پہ دعوے کیے جاتے ہیں کہ فلاں بزرگ یا فلاں پیر جو ہے فلاں کچھ ہے وہ بچا لیں گے اور جا کے جو ہے وہ اللہ کے سامنے جنت میں تب تک نہیں جائیں گے جب تک جو ہے وہ اس کے حواری نہیں جائیں گے. حواری چاہے سارا جہان ساری دنیا میں جو ہے وہ ظلم و ستم کا بازار گرم کیے رکھا ہو اور وہاں پہ جا کے کہیں گے اس کو چھوڑے, ایسی کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. اگر یہ کنسیپٹ ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی بھی اپنی پھوپھی اور اپنی پیاری بیٹی جو ہے وہ حضرت صفیہ اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان دونوں سے نہ کہتے کہ اپنا بندوبست کر کے رکھنا, میرے لیے وہاں میری طرف نہ دیکھنا. تو پہلے تو یہ کنسیپٹ نکال دیا جائے کہ اور وہ بات بھی وہ ہوگی جو اللہ کی پسندیدہ بات ہوگی, جس بات پہ اللہ راضی ہوگا وقال ثوابا, اس بات کے اوپر جو ہے وہ پھر اجازت ہوگی کہ ہاں کر لو. اللہ تو جانتا ہے, یعلم ما بین ایدیہم, اللہ تو جانتا ہے تم نے کیا بھیجا ہے آگے, کیا کر کے آئے ہو, تم کیا کر کے آئے ہو, جو کر کے آئے ہو اللہ کو پتہ ہے. اللہ کو پتہ ہے یا ہمیں خود بھی پتہ کہ ہم نے کیا کیا ہے. اپنی زندگیوں میں اپنے گریبان میں اگر ہم جھانک کے دیکھیں تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے کتنے کرتوت ہیں. یعلم ما بین ایدیہم, وہ جانتا ہے جو تم نے آگے بھیجا ہے, ما خلفہم, اور جو ان کے پیچھے ہے, پیچھے بھی جو ہم نے کیا ہوا ہے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. ولا یحیطون بہ علما, اور ہمیں تو پتہ ہے ہم کسی دوسرے کے بارے میں کیا کیسے کہہ سکتے ہیں. ولا یحیطون بہ علما, اور اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا, کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. اور اس دن وانت الوجوہ, اور سارے چہرے جو ہے وہ جھکے ہوئے ہوں گے, عاجزی میں ہوں گے, پست ہوں گے حی قیوم کے سامنے, اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے. اور وقد خاب من حمل ظلما, اور ناکام ہو گیا, نامراد ہو گیا جس نے ظلم کو اٹھا لیا. ظلم کیا ہے؟ ایک تو ظلم جو ہے وہ شرک کے معنی میں لیا گیا ہے, اور دوسرا ظلم کیا ہے؟ ہم نے پیچھے ہی 2 دن پہلے سبق پڑھا, وقد آتیناک من لدنا ذکرا, اور بلا شبہ ہم نے آپ کو جو ہے وہ ذکر قرآن جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے عطا کیا ہے. من اعرض عنہ, جس نے اعراض کیا اس سے, جس نے منہ پھیر لیا, اس نے جس نے پیٹھ پھیر لی, جس نے جو اپنی پشت کے بل مڑ گیا, فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا, پس اس دن وہ اپنے ان پاپوں کا, اپنے گناہوں کا بوجھ جو ہے وہ اپنے کندھوں پہ اٹھائے گا روز قیامت کے دن. خالدین فیہ وساء لہم یوم القیامۃ حملا, اور بہت ہی برا ہے روز قیامت وہ بوجھ, جو پاپ, جو گناہوں کا بوجھ ہے. اور وہ بوجھ کیا ہے؟ قرآن سے منہ پھیرنا, قرآن سے اعراض کرنا. اگر ہم نے قرآن کو چھوڑ کے اپنے طور پہ راستہ اپنا لیا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم جو ہے وہ ہم جہنم کی وادیوں کا ایک حصہ بن گئے, ہم اس کا جہنم کا لقمہ بن گئے. تو یہاں پہ بھی یہی کہا گیا ہے وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا, اور یقیناً وہ ناکام ہوا, وہ نامراد ہو گیا جس نے ظلم کو جو ہے وہ اٹھا لیا, جس نے شرک کو اٹھا لیا. اب جو بھی گناہ ہیں, اب دیکھیے یہاں پہ تو سفارش, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو یہ بھی کہا کہ جس وقت ہوگا اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ پھر رحم جو ہے وہ جب کریں گے, پھر کہا جاؤ جس کے جو ہے وہ دل میں ایک مسکال برابر جو ہے وہ توحید ہے اس کو لے آؤ. مسکال کیا ہوتا ہے؟ ایک اکائی ہوتی ہے, ایک ناپنے کا آلہ ہوتا ہے, غالباً 2.5 یا 3.5 ماشے کا جو ہے وہ اس کا وزن ہوتا ہے. تو اس کے باقی اس کے برابر جس کو ہے اس کے دل میں ایمان ہے اس کو لے آؤ. پھر کہا جائے گا جس کے دل میں جو ہے وہ آدھا جو ہے وہ مسکال ہے اس کے برابر ہے اس کو بھی لے آؤ. پھر اس کے بعد آگا کہ جس کے دل میں ذرہ برابر ایمان ہے اس کو بھی لے آؤ, رائی کے دانے کے برابر بھی. اور پھر ایسے لوگوں کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ جہنم میں جل کے ان کے جسم جو ہے وہ کوئلہ ہو چکے ہوں گے, ان کی راکھ جو ہے وہ پھر حوض کوثر کے دائیں بائیں جو ہے وہ بکھیر دی جائے گی. اور پھر جنتیوں سے کہا جائے گا کہ ان کے اوپر جو ہے وہ پانی جو ہے وہ پانی کا چھڑکاؤ کرو, اور پھر وہ پودوں کی طرح جو ہے وہ وہاں سے اگیں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت کی طرف جو ہے وہ لے جائے گا. یہ اس کی رحمت کے علاوہ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا, یہاں پہ ظلم کا معنی جو ہے وہ شرک کے معنی میں زیادہ لیا گیا ہے کہ جس نے شرک کیا, جس نے اللہ کے ساتھ ملایا, اس نے وہ ناکام ہو گیا, وہ نامراد ہو گیا. اپنا تکیہ روز ہم اللہ سے حلف اٹھاتے ہیں, دن میں کتنی دفعہ اٹھاتے ہیں؟ روز کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. حلف لینا یہی ہوتا ہے. ہم یہی کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ اور کوئی الہ نہیں ہے, کوئی معبود نہیں ہے, میرا ہاتھ کسی اور کے سامنے نہیں پھیلے گا, میرا سر کسی اور کے سامنے نہیں جھکے گا. روز ہم ہر نماز میں, ہر تشہد میں بیٹھ کے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ عہد کرتے ہیں, ادھر سے سلام پھیرتے ہیں, اس کے بعد پھر ہم اس کی حلف کی روگردانی شروع کر دیتے ہیں. جو اوتھ لیا جاتا ہے وہ اوتھ ہی لیا جاتا ہے کہ میں یہ کام کروں گا.
جب میں اللہ کو معبود مان لیا، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول مان لیا، تو پھر ہم ان کی باتیں ماننے کو کیوں نہیں تیار ہوتے؟ ہم نعرے تو لگاتے رہتے ہیں رسول اللہ کے، کیا کبھی جو ہے وہ کسی کو لیڈر ہو سکتا ہے جب تک اس کی تعلیمات کے اوپر اس کا معتقد جو ہے اس کا پیروکار عمل نہ کرے؟ کہا جا سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ امتی ہے لیکن بات محمد کی نہیں ماننی؟ کیا ایسے ممکن ہے؟ اگر محمد کا امتی ہے اور محمد کی بات نہ مانے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کو امتی کہلانے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ہم بات اس کی مانتے نہیں ہیں لیکن چونک میں کھڑے ہو کے نعرے لگاتے ہیں، تو نعرے لگانے سے جو ہے وہ اصل جو ہے وہ پکچر سامنے نہیں آ سکتی جب تک کہ جو کہا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر عمل نہ کیا جائے، جو کہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اوپر عمل نہ کیا جائے۔ اور پھر جس نے بھی اٹھا لیا بوجھ اس کا، وہ پھر ناکام ہو گیا، وہ جہنم کا ایک حصہ بن گیا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، اور جس نے اعمال کیے صالح، نیک اعمال کیے، یہ بات یاد دیکھ لیجئے، بارہا قرآن میں تذکرہ ہوا آمنوا وعملوا الصالحات، آمنوا وعملوا الصالحات، یہ دونوں لازم و ملزوم چیزیں ہیں، ایمان اور اس کے بعد نیک اعمال۔ ایمان لے آئے، نیک اعمال نہیں کیے، تو وہ عبداللہ بن ابی نے بھی تو کلمہ پڑھ لیا تھا، وہ بھی تو منافق تھا، اور کتنے اور لوگ تھے، لیکن یہ کہ اس کا گارنٹی نہیں ہے۔ پھر مسلمانوں کے رجسٹر میں نام ضرور لکھ دیا جاتا ہے، جنازہ اس کا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے پڑھا دیا تھا، اپنا کرتا بھی اس کے اوپر ڈال دیا تھا، گارنٹی کوئی نہیں تھی اس کا بھی وہ جہنمی ہے۔ جب کہہ دیا گیا تو پھر کہہ دیا گیا، تو ایمان لا کے مسلمانوں کے رجسٹر میں نام لکھوا لینا کافی نہیں ہے جب تک کہ ہمارے اعمال صالح نہیں ہوں گے۔ اور وہ اعمال صالح کیسے ہوں گے؟ جب تک ہم قرآن اور سنت کے اوپر جو ہے وہ اس رسی کے اوپر رسی کو پکڑ کے نہیں چلیں گے، ہمارے اعمال صالح نہیں ہو سکتے۔ ہاں، دوسری بات یہ کہی گئی کہ اگر یہ بھی ہے کہ اعمال صالح ہیں اور مومن نہیں ہیں تو پھر بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مومن نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے انکار کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین آخری نبی ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ جتنے مرضی نام لے لیں، بل گیٹس لے لیں، آپ مدر ٹریسا لے لیں، آپ فلاں لے لیں، فلاں لے لیں، وہ مومن نہیں ہے تو ان کو ان کی جو بھلائیاں ہیں، جو ان کا سوشل ویلفیئر کا کام ہے، اس کا صلہ ان کو اسی دنیا میں دے دیا جاتا ہے، ان کی عزتیں یہیں پہ دے جاتی ہیں، آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، کیونکہ اسلام کے بیسک تھم کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ انکار کر دیا، انہوں نے محمد کے انکاری ہو گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ تو ہمارے تو ایمان کی پہلی بات جو ہے وہ لا الہ الا اللہ سے شروع ہوتی ہے اور محمد رسول اللہ پہ ختم ہو جاتی ہے، کوئی تیسری چیز درمیان میں نہیں ہے۔ لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، اللہ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ جب کچھ نہیں ہے تو پھر جو اعمال صالح کرے اور وہ پھر ہو بھی مومن، فلا یخاف ظلم، اس کو پھر کسی ظلم کا ڈر نہیں ہوگا، ولا ہاضمہ، اور نہ کسی نقصان کا، کسی توڑ پھوڑ کا، کسی کمی کا جو ہے وہ اس کو ڈر ہوگا، اس کے لیے راہیں جو ہیں وہ سیدھی ہوں گی۔ ہم خود اپنے آپ کو اس معیار کے اوپر جو ہے وہ تول سکتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، اور اس کا جواب ہم میں سے، ہم کے علاوہ اور کوئی نہیں دے سکتا۔ اپنے گریبانوں میں ہم نے خود جھانکنا ہے، ہم خود جھانکیں، خود فیصلہ کریں ہم کہاں کھڑے ہیں۔ آج بھی ہم تہیہ کر لیں، آج بھی ہمیں مہلت ملی ہوئی ہے، اس راہ پہ چل پڑیں، کہیں ہمارا انجام جو ہے وہ یہاں پہ نہ آ جائے۔ ہم بھی اللہ کے علاوہ اور بہت سارے دروں کے اوپر ایک سجدہ اللہ کو نہیں کرتے، اور جگہوں پہ اوپر جو ہے وہ ہم ہزار سجدے جو ہے وہ ہم کرتے رہتے ہیں۔ ہم ان لوگوں کے سامنے جھکتے رہتے ہیں، دوسرے لوگوں کے سامنے جو خود جو ہے وہ تمہاری طرح محتاج ہیں۔ تو آج ہمیں مہلت ہے، آج وہ اللہ میاں کا احسان عظیم ہے ہمارے اوپر، توبہ کریں ہم اور ہم ان راہوں پہ چلنے کا عہد کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری منزلیں آسان فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ اس دن نہیں وہ سفارش کسی کو منافع دے گی، ہاں سوائے اس کے جس کو اللہ نے اجازت دی اور وہ بات بھی جو ہے وہ ٹھیک کرے۔ اللہ جانتا ہے جو انہوں نے آگے بھیج رکھا ہے، وما خلفہم، اور جو وہ پیچھے چھوڑ کے آئے ہیں، اور اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا۔ اور چہرے اس دن جو ہے وہ پست ہوں گے، جھکے ہوئے ہوں گے حی قیوم کے سامنے، اور وہ ناکام ہو گیا جس نے ظلم کا بوجھ اٹھا لیا، اور جس نے عمل صالح کیے اور وہ ہو بھی مومن، تو اس کو کسی ظلم کا ڈر نہیں ہوگا اور نہ اس کو کسی توڑ پھوڑ نقصان کا ڈر ہوگا۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ بیماروں کے لیے دعا کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو صحت کاملہ نصیب فرمائے، سب کو صحت والی زندگی نصیب فرمائے۔ اس کرونا کے ہاتھوں یا اس کے علاوہ دوسری بیماریوں میں جتنے بھی اصحاب مبتلا ہیں، جتنے بھی مسلمان مبتلا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اپنی رحمت سے نوازے، ان کو صحت یابی نصیب فرما دے۔ دعا کیجئے ان مسلمانوں کے لیے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت بخشش فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جن کی مغفرت ہو چکی، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کیجئے، اللہ ان کے درجات بلند فرما دے۔ جو رزق کے ہاتھوں پریشان ہیں، اللہ ان کو حلال رزق نصیب فرما دے۔ جو اولاد کے ہاتھوں پریشان ہیں، اللہ ان کو صالح اور نیک اور فرمانبردار اولاد جو ہے وہ ان کے نصیب میں کر دے۔ جو پریشان حال ہیں، اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے۔ اللہم اغفر لنا ورحمنا اللہم اغفر لنا ورحمنا اللہم اغفر لنا ورحمنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، آمین یا ارحم الراحمین۔